اللهم صل على محمد وعلى محمد وزرارنا مريم ابو اكرام سي حرف خماس دے کے پڑھنا ہوں مقتے میں فی المحترم مکرم معظم محترم قاسم میاں نیازی صاحب کی خدمت میں آپ حضرات مطلے سے لے کے مقتے تک کی ایک صلوات پڑھیں محمد بابا زبان حضرات میں تو بہت پہلے پڑھ چکا ہوں بچے نے پڑھا وہ میری ناب تھی میں تو صرف ایک شعر پڑھوں گا اور اپنے حاضری درج کراؤں گا روایت ہے کہ جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے تو اس وقت نہ دنیا کا دن تھا اور نہ رات اس کو نظم کیا ہے میں نے کہ جب جلوہ نما ہو گیا وہ مہر درخشاں جب جلوہ نما ہو گیا وہ مہر درخشاں تو شمس و قمر ہو گئے سب ایک طرف کو شمس و قمر ہو گئے سب ایک طرف جب جلوہ نما ہو گیا وہ مہر درخشاں تو شمس و قمر ہو گئے سب ایک طرف کو من خبر سمجھ لیے نہ سمجھ کہ جو بھی سامنے آئے تین چار شہر ہیں میں ویسے بھی عدیل صاحب کو معلوم ہوں بہت زیادہ نہیں سکتا ہوں تین چار پانچ شہر زیادہ نہیں کہ دین خدا کے حسن کا چرچا نہیں دین خدا کے حسن کا چرچا نہیں ہوتا جو مصطفیٰ تو گود کا پالا نہیں ہوتا دین خدا کے حسن کا چرچا نہیں ہوتا جو مصطفیٰ کی گود کا پالا نہیں ہوتا غم کی تمازتیں ہمیں جینے نہیں دیتی غم کی تمازتیں ہمیں جینے نہیں دیتی جو الفت حسین کا سایہ نہیں ہوتا ہمیں جینے نہیں دیتی جو الفت حسین کا سایہ نہیں ہوتا سر اپنا دے کے حق کو بچاتے نہ کر حسین سر حق کی طرف خاص توجہ چاہوں گا کہ سر اپنا دے کے حق کو بچاتے نہ کر حسین دنیا میں کوئی شخص بھی سچا نہیں ہوتا سر اپنا دے کے حق کو بچاتے نہ کر حسین دنیا میں کوئی شخص بھی سچا نہیں ہوتا ان مشکلوں کی بھیڑ میں مر جاتے دب کے ہم ان مشکلوں کی بھیڑ میں مر جاتے دب کے ہم شاہد میں جب ہمارا جو مولا نہیں ہوتا ان مشکلوں کی بھیڑ میں مر جاتے دب کے ہم شاہد میں جب ہمارا جو